ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطعوا عدة ما حرم الله فحلوا ما حرم الله إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں اللہ کے حکم میں جس دن اس نے پیدا کیے تھے آسمان اور زمین ان میں 4 مہینے ہیں ادب کے یہی ہے سیدھا دین سو اس ان میں ظلم مت کرو اپنے اوپر اور لڑو سب مشرکوں سے ہر حال میں جیسے وہ لڑتے ہیں تم سب سے ہر حال میں اور جان لو کہ اللہ ساتھ ہے ڈرنے والوں کے یہ جو مہینہ ہٹا دینا ہے سو بڑھائی ہوئی بات ہے کفر کے عہد میں گمراہی میں پڑتے ہیں اس سے کافر حلال کر لیتے ہیں اس مہینے کو ایک برس اور حرام رکھتے ہیں دوسرے برس تاکہ پوری کر لیں گنتی ان مہینوں کی جو اللہ نے ادب کے لیے رکھے ہیں پھر حلال کر لیتے ہیں جو مہینے کے اللہ نے حرام کیا بھلے کر دیے گئے ان کی نظر میں ان کے برے کام اور اللہ راستہ نہیں دیتا کافر لوگوں کو خلاصہ یہ تفسیر یقیناً شمار مہینوں کا جو کہ کتاب الہی یعنی احکام شرعیہ میں اللہ کے نزدیک معتبر ہیں 12 مہینے قمری ہیں اور کچھ آج سے نہیں بلکہ جس روز اللہ تعالیٰ نے آسمان پیدا کیے تھے اسی روز سے اور ان میں 4 خاص مہینے ادب کے ہیں ذی قعدہ ذی الحجہ محرم رجب یہی امر مذکور دین مستقیم ہے یعنی ان مہینوں کا 12 ہونا اور 4 کا بالتخصیص اشہر حرم ہونا اور بخلاف عادت جاہلیت کے کبھی سال کے مہینوں کا ادب بڑھا دیتے عدد بڑھا دیتے اور کبھی اشہر حرم کی تخصیص چھوڑ دیتے کہ یہ بد دینی ہے سو تم ان سب مہینوں کے بارے میں دین کے خلاف کر کے جو کہ موجب گناہ ہے اپنا نقصان مت کرنا یعنی اس عادت جاہلیت کے موافق مت کرنا اور ان مشرکین سے جبکہ یہ اپنی کفریات کو جن میں یہ خاص عادت بھی آ گئی نہ چھوڑے سب سے لڑنا جیسا کہ وہ تم سب مسلمانوں سے لڑنے کو ہر وقت تیار رہا کرتے ہیں اور اگر ان کے جمعیت اور سامان سے اندیشہ ہو تو یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کا ساتھی ہے بس ایمان و تقویٰ کو اپنا شعار رکھو اور کسی سے مت ڈرو آگے ان کی عادت جاہلیت کا بیان ہے کہ یہ مہینوں کا یا ان کی حرمت کا آگے کو ہٹا دینا کفر میں اور ترقی ہے جس سے اور عام کفار گمراہ کیے جاتے ہیں اس طور پر کہ وہ اس حرام مہینے کو کسی ساتھ نفسانی غرض سے حلال کر لیتے ہیں اور کسی ساتھ جب کوئی غرض نہ ہو حرام سمجھتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ نے جو مہینے حرام کیے ہیں صرف ان کی گنتی بلا لحاظ تخصیص و تعین پوری کر لیں پھر جب تخصیص و تعین نہ رہی تو اللہ کے حرام کیے ہوئے مہینے کو حلال کر لیتے ہیں ان کی بدعنوانیاں ان کو مستحسن معلوم ہوتی ہیں اور ان کے اصرار علی الکفر پر غم کرنا بے سود ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کو ہدایت کی توفیق نہیں دیتا کیونکہ یہ خود راہ پر آنا نہیں چاہتے معارف و مسائل پچھلی آیات میں کفار و مشرکین کے کفر و شرک گمراہی اور بدعنوانیوں کا ذکر تھا ان دو آیتوں میں بھی اسی سلسلے کا ایک مضمون اور عرب جاہلیت کی ایک جاہلانہ رسم بد کا بیان اور مسلمانوں کو اس سے اجتناب کی ہدایت ہے وہ رسم بد ایک واقعے سے متعلق ہے جس کی تفصیل یہ ہے کہ عہد قدیم سے تمام انبیاء سابقین کی شریعتوں میں سال کے 12 مہینے مانے جاتے تھے اور ان میں سے 4 مہینے بڑے متبرک اور ادب و احترام کے مہینے سمجھے جاتے تھے 3 مہینے مسلسل ذی قعدہ ذی الحج محرم اور 1 رجب کا تمام انبیاء علیہ السلام کی شریعتیں اس پر متفق ہیں کہ ان 4 مہینوں میں ہر عبادت کا ثواب زیادہ ہوتا ہے اور ان میں کوئی گناہ کرے تو اس کا وبال اور عذاب بھی زیادہ ہے سابق شریعتوں میں مہینوں کے اندر قتل و قتال بھی ممنوع تھا مکہ مکرمہ کے عرب چونکہ اسماعیل علیہ السلام کے واسطے سے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہیں اس لیے یہ سب لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کے قائل اور ان کی شریعت کو ماننے کا دعویٰ کرتے تھے اور چونکہ ملت ابراہیم بھی ان 4 مہینوں یعنی اشہر حرم میں قتل و قتال اور شکار ممنوع تھا عرب جاہلیت پر اس حکم کی تعمیل اس لیے سخت دشوار تھی کہ دور جاہلیت میں قتل و قتال ہی ان کا پیشہ بن کر رہ گیا تھا اس لیے اس میں آسانی پیدا کرنے کے لیے انہوں نے اپنی نفسانی اغراض کے لیے طرح طرح کے ہیلے نکالے کبھی اشہر حرم کے کسی مہینے میں جنگ کی ضرورت پیش آتی یا لڑتے لڑتے شہر حرام آ جاتا تو کہہ دیتے کہ اب کے سال یہ مہینہ حرام نہیں ہوا اگلا مہینہ حرام ہوگا
مثلا محرم آ گیا تو کہتے کہ اس سال محرم کا مہینہ حرام نہیں بلکہ سفر کا مہینہ حرام ہوگا، اور مزید ضرورت پڑتی تو کہتے کہ ربیع الاول حرام ہوگا، یا یہ کہتے کہ اس سال سفر کا مہینہ پہلے آ گیا محرم بعد میں آئے گا، اس طرح محرم کو سفر بنا دیا۔ غرض سال بھر میں چار مہینے تو پورے کر لیتے تھے لیکن اللہ کی متعین کردہ ترتیب اور تعین کا لحاظ نہ رکھتے تھے، جس مہینے کو چاہیں ذی الحجہ کہہ دیں اور جس کو چاہیں رمضان کہہ دیں، جس کو چاہیں مقدم کر دیں جس کو چاہیں مؤخر کر دیں، کبھی اور کبھی زیادہ ضرورت پڑتی، مثلا لڑتے لڑتے دس مہینے گزر گئے اور سال کے صرف دو ہی مہینے باقی رہ گئے تو ایسے موقع پر سال کے مہینوں کی تعداد بڑھا دیتے اور کہتے کہ اب کے برس سال چودہ مہینہ ہوگا، اسی طرح باقی ماندہ چار مہینوں کو اشہر حرم بنا لیتے تھے۔ مگر دین ابراہیم کا اتنا احترام کرتے تھے کہ سال چار مہینوں کا احترام کرتے اور ان میں قتل و قتال سے باز رہتے تھے، مگر اللہ تعالیٰ نے جو ترتیب مہینوں کی متعین فرمائی اور اسی ترتیب سے چار مہینوں کو اشہر حرم قرار دیا، اس میں طرح طرح کی تاویلیں کر کے اپنی اغراض نفسانی کو پورا کرتے تھے۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ اس زمانے میں اس کا امتیاز ہی شعار ہو گیا تھا کہ کون سا مہینہ رمضان یا شوال کا ہے اور کون سا ذی الحجہ یا رجب کا ہے۔ ہجرت کے آٹھویں سال جب مکہ مکرمہ فتح ہوا اور نبی سال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو موسم حج میں تمام کفار و مشرکین سے برات کا اعلان کرنے کے لیے بھیجا، تو یہ مہینہ حقیقی حساب سے اگرچہ ذی الحجہ کا مہینہ تھا مگر جاہلیت کے اسی پرانے دستور کے مطابق یہ مہینہ ذی القعدہ کا قرار پایا تھا، اور اس سال ان کے نزدیک حج کا مہینہ بجائے ذی الحجہ کی ذی القعدہ مقرر تھا۔ پھر سن 10 ہجری میں جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے لیے تشریف لے گئے تو قدرتی طور پر ایسا نظام بن گیا کہ مہینہ اصلی ذی الحجہ کا تھا، اہل جاہلیت کے حساب میں بھی وہ ذی الحجہ ہی قرار پایا، اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منیٰ کے خطبے میں ارشاد فرمایا ان الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والارض، یعنی زمانہ پھر پھرا کر پھر اپنی اسی حیثیت پر آ گیا جس پر اس کو اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی پیدائش کے وقت رکھا، یعنی جو مہینہ اصلی ذی الحجہ کا تھا جاہلیت والوں کے نزدیک بھی اس سال وہی مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ قرار پایا۔ یہ تھی وہ رسم جاہلیت جو مہینوں کی تعداد اور ترتیب اور تعین میں کمی بیشی اور رد و بدل کر کے کی جاتی تھی، جس کے نتیجے میں ان تمام احکام شرعیہ میں خلل آتا تھا جو کسی خاص مہینے یا اس کی کسی خاص تاریخ سے متعلق ہے یا جو سال کے شروع یا ختم سے متعلق ہے۔ مثلا عشرہ ذی الحجہ میں احکام حج اور عشرہ محرم کے روزے اور ختم سال پر زکات وغیرہ کے احکام۔ بات تو مختصر تھی کہ مہینے کا نام بدل کر مقدم و مؤخر کر دیا، کہ محرم کو سفر اور سفر کو محرم بنا دیا، لیکن اس کے نتیجے میں سینکڑوں احکام شرعیہ کی تحریف ہو کر عمل برباد ہوا۔ قرآن مجید کی ان دو آیتوں میں اس رسم جاہلیت کی خرابی اور مسلمانوں کو اس سے بچنے کی ہدایت ہے۔ پہلی آیت میں ارشاد ہے ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا، اس میں لفظ عدت کے معنی میں ہے اور شہور شہر کی جمع ہے، شہر کے معنی مہینہ ہے، معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 متعین ہے، اس میں کسی کو کمی بیشی کا کوئی اختیار نہیں۔ اس کے بعد فی کتاب اللہ کل بڑھا کر بتلا دیا کہ یہ بات ازل سے لوح محفوظ میں لکھی ہوئی تھی، پھر یوم خلق السماوات والارض فرما کر اشارہ کر دیا کہ قضاء خداوندی اس معاملے میں اگرچہ ازل میں جاری ہو چکی تھی لیکن یہ مہینوں کی ترتیب اور تعین اس وقت عمل میں آئی جب آسمان و زمین پیدا کیے گئے۔ پھر ارشاد فرمایا منها اربعۃ حرم، یعنی ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، ان کو حرمت والا دو معنی کے اعتبار سے کہا گیا، ایک تو اس لیے کہ ان میں قضاء حرام ہے، دوسرے اس لیے کہ یہ مہینے متبرک اور واجب الاحترام ہیں، ان میں عبادات کا ثواب زیادہ ملتا ہے۔ ان میں سے پہلا حکم تو شریعت اسلام میں منسوخ ہو گیا مگر دوسرا حکم احترام و ادب اور ان میں عبادت کا اہتمام اسلام میں بھی باقی ہے۔ حجۃ الوداع کی خطبہ یوم النحر میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہینوں کی تشریح یہ فرمائی کہ 3 مہینے مسلسل ہیں، ذی القعدہ، ذی الحج، محرم اور ایک مہینہ رجب کا ہے، مگر ماہ رجب کے معاملے میں عرب کے دو قول مشہور تھے، بعض قبائل اس مہینے کو رجب کہتے تھے جس کو ہم رمضان کہتے ہیں، اور قبیلہ مضر کے نزدیک رجب وہ مہینہ تھا جو جمادی الثانی اور شعبان کے درمیان ہے، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رجب مضر فرما کر یہ وضاحت پر بھی فرما دی کہ جو جمادی الثانیہ اور شعبان کے درمیان ہے وہ ماہ رجب ہے۔ یہ ہے مستقیم، یعنی مہینوں کی تعین اور ترتیب اور ان کا مہینہ خصوصاً اشہر الحرم کے متعلق جو احکام ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کے حکم ازلی کے مطابق رکھنا ہی دین مستقیم ہے۔ اپنی طرف سے کمی بیشی اور تغیر و تبدل کرنا کج فہمی اور کج طبعی کی علامت ہے۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، یعنی ان مقدس مہینوں میں تم اپنا نقصان نہ کر بیٹھنا کہ ان کے معینہ احکام و احترام کی خلاف ورزی کرو یا ان میں عبادت گزاری میں کوتاہی کرو۔ امام جساس رحمۃ اللہ علیہ نے احکام القرآن میں فرمایا کہ اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ان متبرک مہینوں کا خاصہ یہ ہے کہ ان میں جو شخص کوئی عبادت کرتا ہے اس کو بقیہ مہینوں میں بھی عبادت کی توفیق اور ہمت ہوتی ہے، اسی طرح جو شخص کوشش کر کے ان مہینوں میں اپنے آپ کو گناہوں اور برے کاموں سے بچا لے تو باقی سال کے مہینوں میں اس کو ان برائیوں سے بچنا آسان ہو جاتا ہے، اس لیے ان مہینوں سے فائدہ نہ اٹھانا ایک عظیم نقصان ہے۔ یہاں تک مشرکین مکہ کی خاص رسم جاہلیت کا بیان اور اس کا ابطال تھا۔ آخر آیت میں پھر اس حکم کا اعادہ ہے جو شروع صورت میں دیا گیا تھا کہ میعاد معاہدہ ختم ہونے کے بعد تمام مشرکین و کفار سے جہاد واجب ہے۔ دوسری آیت میں بھی اسی رسم جاہلیت کا ذکر اس طرح فرمایا انما النسیء زیادۃ فی الکفر،